बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी अगस्त 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। मंथली प्रेडिक्शंस का मुकम्मल अहवाल बयान करने से पहले मैं आपके एक सवाल का जवाब देना भी ज़रूरी समझता हूँ, जो आप अक्सर पूछते हैं। आप अक्सर पूछते हैं कि वीडियो सन साइन के हवाले से जो है वो प्रेडिक्ट की जाती हैं या मून साइन के हवाले से। तो अक्सर हम आपको यही बताते हैं कि जब हम इन वीडियोज़ को फाइनलाइज़ करते हैं, इन प्रेडिक्शंस को फाइनलाइज़ करते हैं, तो सन साइन की तमाम इन्फॉर्मेशन को भी पढ़ते हैं और मून साइन की तमाम इन्फॉर्मेशन को भी पढ़ते हैं, और फिर उसके मुताबिक ये प्रेडिक्शंस जो हैं इनको फाइनलाइज किया जाता है। यानी ये वीडियोस सन साइन के हवाले से भी आपके लिए बेनिफिशियल हैं और मून साइन के हवाले से भी अगर आप इनको देखते हैं तो ये आपके लिए बेनिफिशियल हैं। दूसरी बात ये कि आपकी मोहब्बत हमारे लिए बहुत ज़्यादा कीमती है, और वो मोहब्बत का एहसास आप अपने कमेंट्स में, अपने मैसेजेस में हम तक पहुँचाते हैं। उसको जारी रखिए, वो हमारे लिए ऑक्सीजन की तरह काम करती है, और आपकी मोहब्बत ही की वजह से हम जो है वो मज़ीद मेहनत के साथ, मज़ीद रिसर्च के साथ चीज़ें आपके लिए लाते रहते हैं। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। और नाज़रीन, जो अहम बात वो ये है कि ये जो प्रेडिक्शंस होती हैं ये मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं। मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर पार्शली असरअंदाज होती हैं, कुछ लोगों के ऊपर बिल्कुल भी असरअंदाज नहीं होती। तो फिर उसके लिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें तो जो है वो हमारे इसी नंबर के ऊपर जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं इस पर रब्ता कर लें, हम यकीनन आपको केटर करेंगे। निज़ाम बरूज के 11वें स्टार एक्वेरियस की बात कर लें तो एक्वेरियस के लिए अगस्त 2026 नई सोच, अहम तब्दीलियों और मुस्तकबिल की बेहतर प्लानिंग का महीना है। ख़ास तौर पे इनकी जो है वो रिसर्च सेक्टर में बहुत ज़्यादा बेहतरी आती हुई नज़र आ रही है, और इनके जो है वो सोशल सेक्टर में चीज़ें बेहतर हो रही हैं। कुछ लोग इनकी ज़िंदगी से निकल जाएंगे और कुछ लोग इनकी ज़िंदगी में नए आ जाएंगे, और ये महीना इनके लिए बहुत अच्छा होने के चांसेस हैं। जो सबसे अहम चीज़ है वो इनकी संजीदगी है, इनका नज़्म ज़ब्त है, और इनके हकीकत पसंदाना फ़ैसले इनके लिए बहुत बेहतर होंगे। इस महीने में कई मामलात में दूसरों से बहुत मुख्तलिफ और बेहतर तरीके से आप बात कर सकेंगे। आपकी कम्युनिकेशनल स्किल्स बहुत अच्छी हो गई हैं, आपके अंदर नेचुरल HRM ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट जो है वो पैदा हो रही है। फर्स्ट हाफ में आपको लगेगा शायद कि आपके जो मंसूबे आपने बनाए हैं वो उस तरह कामयाब नहीं हैं, लेकिन फिर वो आपको आहिस्ता आहिस्ता ये महसूस होना शुरू होगा कि आपके मंसूबे बेहतर हैं और बेहतर काम कर रहे हैं। सेकेंड हाफ आपके लिए बहुत बेहतर है। जुपिटर के पॉजिटिव इम्पैक्ट्स तरक्की, खुशकिस्मती और नई ऑप्शंस को लेके आएंगे, और ये आपके अंदर जो पॉजिटिविटी पैदा करेंगे वो आपके काम में बेहतरी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। राहु बादुकात को गैर मतवक्का किस्म के हालात पैदा कर सकता है, कोई जहनी इंतशार पैदा कर सकता है, कोई सोचें बढ़ा सकता है, लेकिन जल्दबाजी से कोई फैसला लेने की बजाय सोच समझ के आगे बढ़ें, तमाम हालात को जांचने और जानने के बाद फैसला करें तो बहुत कामयाब होंगे। दोस्तों की तरफ से, सोशल सेक्टर की तरफ से, नए रास्तों के जरिए बहुत सारी अहम अपॉर्चुनिटीज़ आपकी तरफ आएंगी। उनको आंखें खोल के देखिएगा और उनके ऊपर जो है वो काम कीजिएगा। जदीद टेक्नोलॉजी, ऑनलाइन जो कोई भी बिजनेस है, ऑनलाइन सरगर्मियाँ हैं सारी, नए मंसूबे ख़ास तौर के ऊपर क्रिप्टोज़ में, फॉरेक्स में, ऑनलाइन सेल्स में, ई कॉमर्स में, और जो भी AI से या जदीद टेक्नोलॉजी से रिलेटेड मशीनों में किसी भी तरह के जो सेक्टर के लोग हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा कामयाबी के चांसेस बने हुए हैं। 15 अगस्त यानी सेकेंड हाफ के बाद कई रुके हुए मामलात बड़ी तेज़ी से ठीक होंगे, और आपको अपने अंदर भी एक खुशी का एहसास महसूस होगा। पॉजिटिव तब्दीलियाँ आएंगी, खुशखबरियाँ होंगी, सुकून की कैफियत होगी, रूहानी और फ़िक्री मौके भी हासिल होंगी। रूहानी और फ़िक्री मौके हासिल होने की एक वजह शायद रबीउल अव्वल का जो नूर है वो भी होगा, और मजमूई तौर पे महीने का जो सेकंड हाफ है वो फर्स्ट हाफ की निस्बत ज़्यादा साजगार, ज़्यादा खुशकिस्मत और ज़्यादा रिजल्ट ओरिएंटेड होगा। कैरियर के मैदान में नए मौके, पॉजिटिव पेशरफ्त के इम्कान बहुत मौजूद हैं। मुलाजमत पेशा अफराद अपनी सलाहियतों को मनवाने के लिए अच्छे एफर्ट्स कर सकेंगे, और उनके सीनियर्स उनको सराहेंगे भी, उनको मौका भी मिलेगा। हाँ, ये है कि थोड़ा सा वर्कलोड बढ़ सकता है, और वर्कलोड को अपने ऊपर तारी ना होने दें, काम करें, फिर देखें अल्लाह आपसे कोई बड़े काम करता है। लोग आपकी मेंटोरिंग करेंगे, यानी मुश्किल तरीन हालात में जब आप बेस्ट परफॉर्म करेंगे तो लोग आपको आइडियलाइज करेंगे, और वो जो सीनियर अफराद हैं उनकी सोच जो है वो आपके साथ अलाइन होगी, और आपकी काम करने के नित नए अंदाज जो हैं वो उनको इम्प्रेस कर सकते हैं। महीने के फर्स्ट हाफ में कुछ मंसूबों में ताख़ीर या इंतज़ार हो सकता है, लेकिन सेकंड हाफ में चीज़ें बहुत बेहतर होंगी। ऐसी सूरत में अप्रिसिएशन भी मिल सकती है, कोई बोनस वगैरह भी नौकरी पेशा लोगों को मिल सकता है। कारोबारी अफराद के लिए इस वक्त कोई नए कारोबारी वेंचर्स बनते हुए नज़र आ रहे हैं, कोई नए कारोबारी रिलेशन बनते हुए नज़र आ रहे हैं, कोई नई मार्केट्स का कोई रास्ता खुल रहा है, कोई नए क्लाइंट्स, नए कस्टमर्स का रास्ता खुल रहा है।
تو سیکنڈ ہاف میں یہ ترقی نئی ذمہ داریاں، بہتر عہدہ، بہتر کام، بہتر بزنس، بہتر اپرچونٹیز لے کے آئے گا، خاص طور پہ ٹیکنالوجی، میڈیا، سوشل میڈیا، انجینئرنگ یا آن لائن کاروبار، جیسے میں نے کہا کہ ان سے ریلیٹڈ لوگوں کو خاص طور پہ فائدہ ہوگا۔ ٹیم ورک اور جو ہے وہ کنیکشنز کا مطلب ہے کہ کوئی جیسے ہم کہتے ہیں کوئی لابنگ فارمز ہوتی ہیں، وہ لابنگ کرتے ہیں، اس قسم کی فارمز بہت زیادہ بڑی نمایاں کامیابیاں حاصل کریں گی، اور خاص طور پہ بیرون ملک لابنگ کی جو فارمز ہیں وہ بہت اچھی ہوں گی۔ بیرون ملک آن لائن ذرائع سے فائدہ حاصل ہوگا۔ مجموعی طور پہ کیریئر کے معاملات مہینے کے سیکنڈ ہاف میں زیادہ مضبوط اور زیادہ امید افزا نظر آتے ہیں۔ فائنینسز جو ہے وہ مالی اعتبار سے اگست کا مہینہ مجموعی طور پہ پازیٹیو رہ سکتا ہے، آمدنی کے نئے ذرائع پیدا ہونے کے امکانات موجود ہیں، بعض افراد کو اضافی مالی فائدہ یا رکی ہوئی رقم واپس مل سکتی ہے۔ فائنینشیلز بہرحال بہتر ہیں۔ فرسٹ ہاف میں غیر ضروری اخراجات زیادہ ہوں گے اور جس کی وجہ سے ذرا بجٹ آؤٹ ہو سکتا ہے، بہت احتیاط کیجیے گا۔ سیکنڈ ہاف میں یہ چیزیں بہتر ہوں گی، اور اس بار جو ہے وہ کچھ خرچات دوستوں پہ، سوشل سیکٹر پہ، یا پھر غیر ضروری جو ہے وہ ایگو سیٹسفیکشن ٹائپ کے ایشوز میں ہوگا۔ تو جو ضروری ہیں وہ ضرور کیجیے، لیکن جو غیر ضروری ہیں ان سے ذرا بچ جائیں تو بہتر ہے۔ فرسٹ ہاف میں تو دباؤ ہوگا، سیکنڈ ہاف یعنی 15 اگست کے بعد مالی حالات میں نمایاں بہتری محسوس ہوگی۔ سرمایہ کاری کے بعض مواقع بھی مل سکتے ہیں، لیکن مکمل تحقیق ضروری ہے۔ رسک لے کے کوئی وینچر شروع مت کریں، رسک لے کے کوئی انویسٹمنٹ مت کریں، چیزیں جو ہے وہ بہتری کی طرف آئیں گی۔ کئی پرانے مسائل جو ہے وہ حل ہو جائیں گے، اور کچھ نئے مسائل بھی ایک آدھ چھوٹے موٹے سے وہ فائنینشلی ہو سکتے ہیں، اس لیے تھوڑا سا احتیاط کیجیے۔ خاندان کی ضروریات پہ اضافی خرچ ہو سکتا ہے، بالکل کریں، بچوں پہ، بزرگوں پہ ضرور کریں، لیکن تھوڑا سا اپنا بجٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے۔ مجموعی طور پہ مالی حالات سیکنڈ ہاف میں بہت مستحکم ہیں، اطمینان بخش ہیں، فائنینشیل فلو بھی بہتر ہو رہا ہے۔ لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز کی بات کریں تو محبت کے معاملات میں خوشگوار تبدیلیوں کے امکانات موجود ہیں۔ موجودہ تعلقات میں دوستی، اعتماد اور جذباتی ہم آہنگی بڑھ سکتی ہے۔ ہاں، کچھ بعض پرانی غلط فہمیاں ختم ہو سکتی ہیں، اور کچھ نئی غلط فہمیاں یا شک شبے پیدا بھی ہو سکتے ہیں۔ جذباتیت سے گریز کر لیں۔ محبوب یا اسپاؤس کے ساتھ تعلقات میں بہتری اور قربت پیدا ہو سکتی ہے۔ فرسٹ ہاف میں جذباتیت زیادہ ہے، جلد بازی مناسب نہیں ہوگی، سیکنڈ ہاف میں چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ 15 اگست سے پہلے منگنی، نکاح یا رشتے کے معاملات کو روک کے رکھنا بہت ضروری ہے۔ 15 اگست کے بعد شادی، منگنی، رشتہ، اس کے امکانات بہت بہتر ہو جائیں گے، بلکہ 15 اگست کے بعد کیے جانے والے رشتے اچھی طرح جو ہے وہ آپ کو سپورٹ کریں گے۔ خاندان کی رضامندی اور حمایت حاصل کرنے کے امکانات بالکل موجود ہیں لو میرجز کے لیے۔ مجموعی طور پہ محبت کے حالات جو ہیں وہ پازیٹیو ہیں، شادیوں کی طرف جا سکتے ہیں، لیکن سیکنڈ ہاف میں، فرسٹ ہاف میں رشتے خراب ہو جائیں گے۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو خاندانی زندگی میں پازیٹیو تبدیلیاں اور سکون کے امکانات موجود ہیں۔ گھر کے افراد کے ساتھ تعلقات مزید بہتر ہو جائیں گے، بزرگوں کی دعائیں اور رہنمائی آپ کے ساتھ ہوگی۔ ہاں، کسی گھر کے بزرگ کی صحت کے اوپر کچھ خرچہ ہو سکتا ہے، اس لیے گھر کے بزرگوں کی صحت کا ذرا خاص دھیان رکھیں۔ مہینے کے فرسٹ ہاف میں کچھ معمولی اختلافات گھر کے اندر ہو سکتے ہیں، لیکن جلد ختم ہو جائیں گے۔ 15 اگست کے بعد یعنی سیکنڈ ہاف میں گھر کے ماحول میں زیادہ خوشی، محبت، ہم آہنگی محسوس ہوگی۔ خاندان میں کسی خوشخبری، کسی مقدس تقریب، کوئی مذہبی تقریب یا کوئی مبارک موقع آنے کے چانسز ہیں، اس پر کافی سارے جو ہے وہ زوڈک سائنس میں سیکنڈ ہاف میں کوئی خوشی کی خبریں آ رہی ہیں، ان میں سے ایک ایکویریس بھی ہے۔ نئے سوشل سیکٹر بھی بن رہے ہیں، لوگ آپ کی مدد بھی کر رہے ہیں، خاندان اور دوستوں کے ساتھ اچھا وقت گزرے گا، آپ کی چیزیں بہت بہتر ہو جائیں گی، زندگی بہت اچھی ہے، اطمینان بخش رہ سکتی ہے۔ صرف جذباتی نہ ہو، بار بار کہہ رہا ہوں، جذباتی نہ ہو تو چیزیں بہتر ہیں۔ ہیلتھ کی بات کریں تو ہیلتھ میں بھی یہ مہینہ ایوریج ہے۔ ہاں، آپ کی جسم کی انرجی کم ہو سکتی ہے، ذہن تھک سکتا ہے، دباؤ ہو سکتا ہے، نیند کی کمی ہو سکتی ہے۔ بس ڈائٹ اچھی کریں، لیکوڈ انٹیک بڑھائیں، جو ہے باقی یہ ہے کہ ہیٹ سٹروک وغیرہ کے چانسز ہیں، وہ ذرا جو ہے وہ کھلی دھوپ میں نہ جائیں تو بہتر ہے۔ باقی آپ اللہ پہ بھروسہ رکھیں، کوئی بڑی بیماری نہیں ہے، چیزیں کافی بہتر ہیں۔ لکی نمبر کا ذکر کر لیں تو لکی نمبر اس مہینے میں 3 ہے۔ لکی جیم سٹون اس مہینے میں ڈائمنڈ ہے۔ صدقات میں اس مہینے میں کالے رنگ کا کپڑا یا دودھ کا صدقہ بہت زیادہ سپورٹیو رہے گا۔ لکی ڈے اس مہینے میں منگل یعنی ٹیوزڈے ہے۔ لکی کلر اس مہینے میں آف وائٹ یا یلو کے شیڈز بہت زیادہ آپ کے لیے سپورٹیو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ سورت آف دا منتھ کی بات کر لیں تو سورہ الملک کی تلاوت آپ کے لیے اس مہینے میں بہت ہی زیادہ باعث برکت، باعث رحمت اور باعث کرم نوازی ہوگی۔ اور جو دنیا میں سب سے زیادہ باعث برکت اور باعث رحمت چیز ہے
وہ درود پاک ہے سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور ان کے اہل بیت کی، ان کی آل پاک کی بارگاہ میں درود پاک کا نظرانہ۔ بے شک اللہ اور اس کے فرشتے جو ہیں وہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام بھیجتے ہیں، اور اللہ کہتا ہے کہ اے ایمان والو تم بھی درود اور سلام بھیجا کرو۔ اور سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم صرف درود پڑھو تو تمہارے ہر کام کے لیے تمہارے لیے بہت کافی ہے۔ درود پاک پڑھیں جتنا زیادہ سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں، اور پھر دیکھیں اللہ کرتا کیا ہے۔ ناظرین یہ پریڈکشنز جو ہے ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، میں نے پہلے بھی عرض کیا موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں۔ موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کے اوپر پارسلی اثر انداز ہوتی ہیں اور کچھ لوگوں کے اوپر اس کا اثر بالکل کم ہوتا ہے۔ تو پھر اس کے لیے ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنل ذائچے کی طرف آنا چاہیں تو نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، ہمیں اسی نمبر پہ کال کر لیں یا رابطہ کر لیں، ہم یقیناً آپ کو بیٹر کریں گے۔ جو لوگ اس چینل پہ نئے آئے ہیں چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، اور ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کرتے رہیں۔ اور سب سے زیادہ ضروری چیز یہ ہے کہ آپ کی محبت کا احساس جو آپ کے کمنٹس اور آپ کے میسیجز کے تھرو ہم تک پہنچتا ہے وہ ضرور پہنچاتے رہیں۔ وہ ہمارے لیے بہت طاقت بناتا ہے، وہ ہمارے لیے بہت انرجی ہمیں دیتا ہے۔ ہمارا بھی دل چاہتا ہے، میرا اور میری ٹیم کا یہ دل چاہتا ہے کہ پھر ہم آپ کے لیے اور بہتر طریقے سے کام کر سکیں۔ تو اس کے لیے ہم آپ کو جو ہے وہ ہم آپ کو یہی کہتے ہیں کہ ہمیں اپنی محبت کا احساس ضرور جو ہے وہ پہنچاتے رہیے۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں، اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔